मालूम नहीं हमारे जवाबात ने यात्रियों को किस हद तक मुतमईन किया। बहरहाल वो वापस चले गए थे। अगले रोज सरदार सिदरत हमसे मिलने खुद बंदी खाने पहुंचा। वो कीमती लिबास में था। मुसल्लम मुहाफिज जिनके कानों में बड़े बड़े बाले थे उसे हिसार में लिए हुए थे। सरदार सिदरत ने हमसे तन्हाई में मुलाकात की। उसने हमें बताया कि यात्री हमें कोड़ों की सजा देना चाहते थे। उसके अलावा पांव की 3-3 उंगलियां कता करने का इरादा भी रखते थे। वो किसी तरह इन्हें समझाने बुझाने में कामयाब हो गया है। बहरहाल अब हमें पहले जैसी रायतें हासिल नहीं रही थी और सख्त निगरानी में कैद बामुशक्कत भुगतना थी। मैंने पूछा, ये कैद बामुशक्कत हमें कहाँ भुगतना होगी? वो बोला, इसका फैसला मैंने कर लिया है। मैं तुम दोनों को बड़े यात्री नाकूब मालकी के हवाले कर रहा हूँ। वो जरा कम गसीला और माकूल शख्स है। दर हकीकत महान यात्री खारान की अलालत के बाद वो महान यात्री के फराइज अंजाम दे रहा है। मेरा ख्याल है कि वो तुम्हें अपने घर में रखेगा। वहां तुम्हें छोटे मोटे काम करना पड़ेंगे। बहरहाल बीड़ियां तुम्हारे पाँव में रहेंगी और हुक्म अदूली पर सजा भी मिलेगी। क्या यह बेहतर नहीं था कि हमें किसी यात्री के सुपुर्द करने के बजाय तुम अपने पास रखते? या फिर मैंने अच्छी तरफ सोचकर फैसला किया है। दरअसल मुझे डर है कि तुम दोनों को वो यात्री ना मांग ले जिससे तुम मारपीट कर चुके हो। अगर वो तुम दोनों को अपने लिए मादार की हैसियत से तलब कर ले तो मेरे लिए इनकार बेहद मुश्किल हो जाएगा। 90% इम्कान इस बात का है कि मैं तुम्हें इसके हवाले करने पर मजबूर हो जाऊंगा। अगर तुम इसकी तहवील में चले गए तो वो गिन गिन कर तुम लोगों से बदले लेगा। पेशबंदी के तौर पे मैं तुम्हें नाकूब के हवाले कर रहा हूँ। नाकूब चूंकि बड़ा यात्री है, लिहाजा कोई उसके मादार को अपनी खिदमत के लिए हासिल नहीं कर सकता। ये बात वाकई समझ में आने वाली थी। मैंने इस मामले को सिदरत की सवाबदीद पे छोड़ दिया। गुफ्तगू के दौरान में मैंने सिदरत से जरगोना के मुतालिक भी पूछा। सिदरत ने बताया कि बच्ची को जातरों में रखा गया है। इसके बारे में फिलहाल ठीक से पता नहीं चल रहा कि वो किसकी तहवील में है। इस रोज सरे शाम हम अपने नए आका के दौलत कदे पर पहुंच गए। मुसल्लम मुहाफिजों ने पहले की तरह जरीगुल के पांव में एक आहनी गोला डाल दिया। मेरे हिस्से में एक जंगालूद बीड़ी आई। इस बीड़ी की लंबाई बमुश्किल 1 फुट थी, यानी अब मैं 1-1 फुट के छोटे छोटे कदम उठा सकता था। नाकूब 50-60 साल का फरबा अंदाम शख्स था। खारान की तरह वो भी बेडौल था। खारान अगर हाथी था तो ये भैंसा था। सर और चेहरे के बाल बिल्कुल साफ थे। आंखें सोई सोई थी जिन्हें अपनी बुजुर्गी के इजहार के लिए इसने मजीद ख्वाबदीदा बना रखा था। हाथ में मोटे जर्द दानों की तस्बीह भी नजर आई। इस तस्बीह की लंबाई करीबन 1.5 फुट थी और यह खासी मजबूत थी। नाकूब मालकी की रिहाइशगाह के पिछवाड़े एक वसी अहाता था। यहाँ अंदाजन 4 दर्जन गायें, भैंस और बकरियों का रेवड़ मौजूद था। कहत की वजह से ये जानवर कदरे लागर नजर आ रहे थे। इन जानवरों के दरमियान मुर्गियां और बत्तखें चकराती फिरती थी। इस मालूमता से अंदाजा होता था कि नाकूब मालकी एक खादा पीता शख्स है, बल्कि वो महान पुजारी खारान से भी खुशहाल नजर आता था। जो ही हमें इस सरसब्ज अहाते में पहुंचाया गया, मैं समझ गया कि हमें माल मवेशी की देखभाल की खिदमत सौंपी जाएगी। जरीगुल नाक भूं चढ़ाने लगा। यह खिदमत अगर इसे महान पुजारी खारान के घर में करना पड़ती तो बात और थी। हीर के घर में रांझे ने भी तो भैंसों की देखभाल की थी, लेकिन यह खारान का घर नहीं था और ना यहाँ कुलसूम रहती थी। यहाँ जानवरों का गोबर और पेशाब सूंघकर जरीगुल का चेहरा एकदम फिट्टे मुंह हो गया। क्या बात है प्यारे, परेशान क्यों हो रहे हो? उस्ताद जहानी के साथ चलोगे तो ऐसे ही मजे करोगे? हमको मजे करने से इनकार नहीं है जी, लेकिन कोई ऐसा काम होता जिसमें हमारा दिल भी लगता। इसमें भी दिल लगेगा प्यारे। जरूरी तो नहीं कि यहाँ हमको गोबर ही उठाना पड़े। मसलन कोई और काम भी हमारे सुपुर्द कर दिया जाए। मसलन चारा कतरना, भेड़ों की ऊन उतारना, गायों का दूध धोना। कभी दूध धोया तुमने? बिल्कुल नहीं जनाब। हमको तो पहले ये भी मालूम नहीं था कि दूध किसका धोते हैं, गाय का या बैल का, और हमको ऐसे कामों से डर भी लगता है। अहाते में एक तरफ 4 छोटे छोटे कमरे बने हुए थे। पत्थर की चपटी सिलों को चौड़ाई के रुख एक दूसरे के ऊपर रखकर दीवारें चुनी गई थी और 8-9 फुट की बुलंदी पर छत डाल दी गई थी। ये घरौंदा नुमा दड़बे यकीनन उन मादारों के लिए थे जो जानवरों की देखभाल करते थे। उन्हीं में से एक दड़बा हमारे हवाले कर दिया गया। यात्री नाकूब बस्ती के 4-5 खुशहाल तरीन अफराद में से एक था। उसके पास पालतू जानवरों की काबिल जिक्र तादाद मौजूद थी। वादी में कहत किसी सूरत हाल थी, ताहम इस 4 दीवारी में कहत का असर बहुत कम नजर आता था। 3-4 रोज में हम यहाँ के माहौल से मानूस हो गए। मेहनत तलब काम था, लेकिन बहर तौर हमें करना था। चारे के बड़े बड़े गट्ठे हमारे सामने फेंक दिए जाते। हम दस्ती टोकों की मदद से उन्हें घंटों कतरते रहते और लकड़ी की बड़ी बड़ी खुरलियों में डालते रहते। यह चारा भैंसों के इस्तेमाल में आता था। गायें और बकरियां खुद ही घूम फिर कर चढ़ लेती थीं। दूसरा अहम काम दूध जमा करना था।
बकरियों, भेड़ों और गाय भैंसों का दूध अलहदा अलहदा बर्तनों में जमा होता था। दूध दोहने के लिए 3 अफराद मौजूद होते थे। वो छोटी छोटी बाल्टियों में दूध निकालते। हम ये बाल्टियां बड़ी बड़ी नांदों में उंडेलने जाते। पाँव में मौजूद बंदिशों की वजह से ये नकलो हरकत खासी दुश्वार थी। इस डेयरी फार्म में हमारे अलावा 5 अफराद मजीद काम करते थे। एक के सिवा ये तमाम मादार थे। इनमें से 2 के पाँव में हमारी ही तरह की बीड़ियां डाली गई थीं। जिन 2 के पाँव में बीड़ियां नहीं थी, इनमें से एक का नाम बशीर खान था। ये गिलगित का ही एक अधेड़ उम्र शख्स था। 3-4 बरस पहले अपने साथियों के हमरा शिकार के लिए आया था। रास्ता भटककर पहाड़ों में खो गया और फिर इन खूंखार लोगों के हत्थे चढ़ गया। वो बड़े साफ लहजे में पश्तो और टूटी फूटी उर्दू भी बोल लेता था। 2-3 दफा नाकूब मालकी से भी हमारी मुलाकात हो चुकी थी। उसे देखकर किसी ऐसे हाजी साहब का ख्याल जहन में आता था जो दीनदारी के साथ साथ दुनियादारी में जबरदस्त ताक हो, दोनों हाथों से सवाब भी समेटते हों और दौलत भी। नाकूब मालकी ने जातरों और माल मवेशी दोनों की जिम्मेदारियां संभाल रखी थीं और बड़ी शातिराना होशियारी से दोनों के तकाजे पूरे करता था। हर वक्त जर्द दानों वाली माला उसके हाथ में रहती थी और होठों में वो कुछ बुदबुदाता रहता था। तहम उस बुदबुदाने के साथ साथ वो डेयरी फार्म के सारे मामलात भी निपटाता जाता था। अनपढ़ होने के बावजूद वो जबरदस्त हाफिजे का मालिक था। मेरे अंदाजे के मुताबिक अपने हर जानवर की आदात और खुसूसियात से पूरी आगाही थी उसे, और ये भी मालूम था कि रोजाना उसे कितनी आमदन देता है। मादारों से बात करने के लिए अक्सर एक मुतरज्जिम नाकूब के साथ रहता था। एक रोज वो फार्म में आया तो एक खूबसूरत रंगदार चोगा पहने हुए था। बालों से बेनियाज सर पे खास तौर से खुशबूदार तेल लगाया गया था और ये तेल लगाकर सर तुलू होते हुए सूरज की रोशनी में चमचम कर रहा था। नाकूब ने हम सब मादारों को एक जगह इकट्ठा किया और मुतरज्जिम की वसातत से बताया कि कमरी कैलेंडर के मुताबिक आज बर्फबारी का त्यौहार है। मकामी रिवाज के मुताबिक इस रोज साफ सुथरा लिबास पहनकर दोपहर के वक्त रूपाश देवता की इबादत की जाती है। वो कहने लगा, मैं जातरो जा रहा हूँ। अगर तुम लोगों में से कोई अपनी खुशी के साथ इबादत में शरीक होना चाहे तो मेरे साथ चल सकता है। हम एक दूसरे की तरफ देखने लगे। ये पहला मौका नहीं था कि नाकूब ने हमसे मजहबी मामले में बात की थी। वो बातों बातों में ऐसी बातें करता रहता था। बाल्फाज़े दीगर वो जातरी की हैसियत से अपने मजहब की तबलीग का फर्ज पूरा करता रहता था। हम सारे ही जातरों जाने के लिए रजामंद नजर आने लगे और कुछ नहीं तो सैर व तफरीह हासिल हो रही थी। लेकिन फिर फौरन नाकूब के चेहरे पे वही सर्दमोहरी तारी हो गई जो ऐसे मौकों पे कारोबारी लोगों पर तारी हो जाती है। वो बोला, लेकिन कामकाज का हर्ज नहीं होना चाहिए। दोपहर को वापस आकर तुम्हें रात गए तक काम करना पड़ेगा। एकदम सबका जोश ठंडा हो गया। बशीर खान ने लाताल्लुकी से दूसरी तरफ मुंह फेर लिया। नाकूब बोला, ठीक है, फिर किसी दिन सही, आज काम भी तो बहुत ज्यादा है। फार्म का एक मुख्तसर चक्कर लगाकर वो मुतरज्जिम और मुहाफिज के साथ वापस चला गया। अहाते के बैरूनी दरवाजे पर एक सजी सजाई घोड़ा गाड़ी मौजूद थी। नाकूब सीधा गाड़ी में जा बैठा। चंद लम्हे बाद घर के अंदर से खूबरू लड़की बरामद हुई और नाकूब के साथ बैठ गई। वो बमुश्किल 22-24 साल की होगी। जर्क बर्क लिबास के बावजूद वो संजीदा सूरत नजर आती थी। मैंने अपने साथी मादार बशीर खान से पूछा, ये नाकूब की बेटी है? नहीं, बीवी है खबीस की। खुचे तीसरा शादी है इसका। बशीर खान ने जवाब दिया। माशाल्लाह, जरी गुल के होठों से बेसाख्ता निकला। अल्लाह जब बीवियां देता है तो चप्पड़ पाड़ कर देता है, और जब नहीं देता तो हमारी तरह चखने को भी नहीं देता। बशीर खान ने तफसील बताते हुए कहा, एक गरीब घर की लड़की है। नाकूब इसके बाप को बड़ी अयारी से कर्ज तले दबाता जा रहा है। जब वो पूरी तरह दब गया तो इससे बेटी का रिश्ता मांग लिया। पहली 2 बीवियां कहाँ हैं? सुना है एक तो मर गया है और दूसरा बीमार रहता है। बीमार शीमार भी क्या रहता है? बीवी के बीमार रहने का मतलब ये तो नहीं कि इंसान तीसरा शादी बना ले। जरीगुल बोला, वैसे भी बंदा इससे पूछे कि इतना उम्र हो गया तुम्हारा, कब्र में पांव लटकने वाला है, अब शादी क्यों करता है? जातरों से नाकूब मालिकी की वापसी सेपहर के वक्त हुई। वादी में सेपहर से मुराद दोपहर 12 बजे का वक्त था। हमने एक बार फिर नाकूब की कमसिन बीवी को देखा। वादी में पर्दे का रिवाज नहीं था, लेकिन लड़की ने फिर भी एक ओढ़नी सर पर ले रखी थी। वो मकामी थी। माथे पे 2 सफेद धारियां थीं और नाक में एक बड़ा सा नथनुमा जेवर झूल रहा था। मुझे तवक्को नहीं थी कि इस लड़की को करीब से देखने का मौका मिलेगा और इतनी जल्दी मिलेगा। ये अगले रोज का वाक़या है। मैं और जरीगुल घास फूस से एक बड़े से ढेर पे चारे के लिए कारामद घास अलहदा कर रहे थे। अचानक वो हमारे सामने आन खड़ी हुई। उसके साथ एक मकामी खादमा भी थी। खादिमा के हाथ में एक तश्तरी थी जिसमें पनीर के छोटे बड़े टुकड़े थे। वो ये पनीर मादारों में बांटने लगी। मेरे और जरीगुल के हिस्से में भी 2-2 टुकड़े आए।
अचानक लड़की की निगाह मेरी पिंडली के जख्म पे जम गई। मरहम पट्टी ना होने की वजह से जख्म बिगड़ रहा था। जख्म के इर्द गिर्द जिल्द सुर्ख हो गई थी और अंदेशा था कि पस ना पड़ जाए। लड़की ने गौर से जख्म देखा, फिर मकामी जुबान में मुझसे कुछ पूछने लगी। मुझसे किए गए सवाल का जवाब जरीगुल ने दे दिया। लड़की ने फिर कुछ पूछा। गालिबन ये पूछा था कि हम पश्तो समझ सकते हैं। जरीगुल ने असबात में जवाब दिया। इस मर्तबा लड़की ने अजीबुल वज़ा पश्तो में बात की और मुझसे दरियाफ्त किया कि मैं टांग में दर्द तो महसूस नहीं कर रहा। मैंने कहा, दर्द तो बहुत होता है, खास तौर से चलते फिरते वक्त। उसके चेहरे पे तासुफ नजर आने लगा। वो जरीगुल से बोली, अपने साथी को सहारा देकर मेरे पीछे पीछे लाओ। जरीगुल ने सवालिया नजरों से मेरी तरफ देखा। मैं उठ खड़ा हुआ। हम सुस्त रवि से चलते हुए फार्म में से निकले और रिहायशी हिस्से में दाखिल हो गए। ये जगह खासी साफ सुथरी थी। सहन के बीचों बीच सांड का एक लहीम शहीम मुजस्समा नस्ब था और उसके गले में फूलों के बहुत से बासी हार मौजूद थे। 2-3 जंगली सूरत खादमाएं भी यहाँ मौजूद थी। उनके हाथ पांव भद्दे और खुरदुरे थे। लड़की के इशारे पर मैं और जरीगुल घर के बरामदे में जमीन पर बैठ गए। लड़की अंदर गई और शीशे की 2 खुले मुंह वाली बोतलें उठा लाई। उनमें कोई स्याही माइल तारकोल जैसा महलूल था। वो लकड़ी की कुर्सी पर बैठ गई और मुझे टांग आगे करने का हुक्म दिया। मैंने टांग फैला दी। वो बड़े इन्हमाक से मेरा जख्म साफ करने लगी। उसके चेहरे पर किसी तरह की कराहियत नजर नहीं आ रही थी। क्या नाम है तुम्हारा? शाहजहान। वो चौंक गई। तुम वही हो जिसने सरदार पनामा की बच्ची को खड्ड में इस लटकी गाड़ी से निकाला था? मैंने इस बात में सर हिला दिया। अब वो बड़े ध्यान से मुझे और जरीगुल को देख रही थी। कभी उसके चेहरे पर खुशगवारी और कभी नागवारी के तासुरात उभर आते थे। आखिर वो बोली, तुम लोगों ने खुद को खामखा मुसीबत में डाला है। तुम्हें क्या जरूरत थी बच्ची को लेकर फरार होने की और फिर रस्म खराब करने की? जरीगुल ने पश्तो में जवाब दिया, हमसे सब कुछ बर्दाश्त नहीं हो सका था। हम बच्ची को बचाना चाहते थे। तुमने बेवकूफ़ी की। ऐसी कोशिश में क्या फायदा जिसका अंजाम नाकामी हो और जिल्लत अलहदा से उठानी पड़े। फिर वो मुझसे मुखातिब होकर बोली, यहाँ वादी में तुम्हारी अच्छी खासी इज्जत बन गई थी। अगर सरदार पनामा जिंदा रहता तो यकीनन तुम्हें यहाँ कोई इज्जत वाला मकाम मिल जाता। बस जी, जो किस्मत में लिखा था। वो बोली, मोहतरम यात्रियों के अलावा बस्ती के अक्सर लोग भी तुम पर बहुत गुस्सा है। वो पनामा की बच्ची को नाजायज समझते हैं और इनका ख्याल है कि अगर वापसी की रस्म ठीक से अदा हो जाती तो वादी पर कहत की बला टल जाती। तुमने रस्म खराब करके देवताओं के गजब में इजाफा कर दिया है। फिर अब ये गजब कैसे ठंडा होगा? रस्म दोबारा अदा की जाएगी, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जो मुखालफत कर रहे हैं। उनका कहना है कि बच्ची जिंदा सलामत बस्ती की हुदूद में वापस आ गई है। बेशक वो किसी की मदद से आई है, मगर ये भी तो हो सकता है कि ये देवताओं की मदद हो, लिहाजा रस्म दोबारा अदा नहीं होनी चाहिए। मैंने कहा, मैं तुम्हारा नाम नहीं जानता, लेकिन हमदर्दी को कोई नाम भी दिया जा सकता है। तुम एक हमदर्द लड़की हो। क्या तुम ये समझती हो कि इस मासूम बच्ची के साथ जायज सलूक हो रहा है? बात जायज या नाजायज की नहीं है, हमारे मजहब और हमारी रस्मों की है। हम अपने उसूलों को नहीं तोड़ सकते, किसी सूरत नहीं तोड़ सकते। और उसूल यही है कि नाजायज बच्चे की नहुसत से बस्ती को बचाने के लिए उसे कत्ल कर दिया जाए। अगर बच्चे का नाजायज होना मशकूक है तो फिर वापसी की रस्म अदा की जाती है। मगर रस्म तो अदा हो चुकी है ना। मैंने बताया ना कि बस्ती में अब 2 तरह की राय पाई जाती है। कुछ लोग कहते हैं कि रस्म अदा हो चुकी है और कुछ का कहना है कि अदा नहीं हुई। बस्ती में खुराक की हालत रोज बरोज खराब होती जा रही है। अगर 2-4 रोज तक यही हालत रही ना तो फिर यकीनन ये शोर मच जाएगा कि बच्ची के बारे में दोबारा नटपाल देवता की मंशा मालूम की जाए, यानी रस्म दोबारा अदा हो। मैं और जरीगुल करीबन आधा घंटा उस लड़की के साथ मौजूद रहे। उसका नाम नामोस था। वो बस्ती के गरीब घराने से ताल्लुक रखती थी। पश्तो इस वजह से जानती थी कि उसकी माँ पख्तून थी। लड़की की बातों से अंदाजा होता था कि वो दुखी है और अपने हाल पर अंदर ही अंदर कुड़ती रहती है। जाहिर है कि एक अतखिले फूल को डाली से तोड़कर एक पीरे तस्मा पाके गले का हार बना दिया गया था। ये मजबूरी के सौदे होते हैं और जहां मजबूरी हो वहां खुशी का गुजर कम कम ही होता है। लड़की भरपूर जवान थी। बेहतर खुराक और खुशहाली की जिंदगी ने उसके जोबन को और भी जोबन दे रखा था। यूं लगता था कि उसने लिबास के अंदर जिस्म नहीं तूफान छुपा रखा है। मगर उसकी आंखें बहुत गहरी थीं। तूफान अपने समंदरों समेत डूब जाए मगर आंखों में एक लहर तक नजर न आए, एक भंवर तक दिखाई ना दे। वापस आकर मैंने बशीर खान से लड़की के बारे में मजीद मालूमात हासिल की। उसने बताया, नामूस वाकई एक हमदर्द लड़की है। खाविंद की नजर बचाकर मादारों के लिए खाना वगैरह भेजती रहती है। उसकी शादी को 3 बरस गुजर चुके हैं, लेकिन बच्चा कोई नहीं है। दर हकीकत नाकूब मालिकी बहुत बूढ़ा हो चुका है।
بیوی سے زیادہ اسے خوشنما ذاتی خادمہ کی ضرورت تھی جو اس کی تمام ضروریات کا خیال رکھ سکے، رات دن اس کے قریب رہے اور اس کی پہلی بیوی کی تیمارداری بھی کرے۔ اگلے روز دوپہر کے وقت ہم نے بہت سے گھڑ سوار دیکھے۔ یہ سارے مقامی لوگ تھے، وحشی صورت، بدبودار، بے ڈھنگ کے لباس پہنے ہوئے، کندھوں پر چمکدار کلہاڑے اور رائفلیں۔ وہ بہت تھکے ماندے تھے، جیسے کسی لمبے سفر سے لوٹے ہوں۔ بشیر خان نے مجھے بتایا کہ یہ گھڑ سوار وادی کے کماؤ پتروں میں سے ہیں۔ یہ سب کے سب انتہائی خطرناک جنگجو اور بے رحم افراد ہیں۔ وادی سے باہر نکل کر لوٹ مار کرنا ان لوگوں کا پیشہ ہے۔ ان میں سے ہر ایک روپاش دیوتا کے سامنے قسم کھاتا ہے کہ وہ پکڑے جانے کی صورت میں خودکشی کر لے گا۔ جب یہ لوگ مہم پر روانہ ہوتے ہیں تو اپنے ساتھ زہر کی چھوٹی چھوٹی پڑیاں بھی رکھتے ہیں۔ یہ زہر خاص طریقے سے شہد کی مکھی سے حاصل کیا جاتا ہے۔ میں نے بشیر سے پوچھا، کیا یہ لوگ کسی مہم سے واپس آئے ہیں؟ لگتا تو ایسا ہی ہے، اور یہ بھی لگتا ہے کہ مہم ناکام رہی ہے۔ ان لوگوں کے پاس سامان وغیرہ تو دکھائی نہیں دے رہا۔ گھڑ سوار ناقوب مالکی کی رہائش گاہ میں داخل ہو گئے۔ تھوڑی دیر بعد سردار سدرت بھی اپنی شاندار گھوڑا گاڑی میں وہاں پہنچ گیا۔ بڑے بڑے چہروں اور چوڑی تھوڑیوں والے مسلح محافظ رہائش گاہ سے باہر پہرا دینے لگے۔ یوں لگتا تھا کہ اندر کوئی خاص نوعیت کی بات چیت ہو رہی ہے۔ عین ممکن تھا کہ اس بات چیت کا تعلق اس مہم سے ہو جو کہ ناکام ہو گئی تھی۔ بستی کے لوگ ٹولیوں کی صورت میں ناقوب کی رہائش گاہ کے باہر جمع ہونے لگے۔ ان کے تاثرات میں تجسس کا عنصر نمایاں نظر آتا تھا۔ یقیناً وہ بھی اس مہم کا نتیجہ جاننا چاہ رہے تھے۔ وہ سب کے سب فاقہ زدہ اور سکڑے سمٹے نظر آتے تھے۔ ان میں خستہ لباس عورتیں بھی شامل تھیں اور لاغر بچے بھی۔ انہیں دیکھ کر جانوروں کے ایک فاقہ زدہ غول کا تصور ذہن میں آتا تھا، ایک ایسا غول جو کسی بھی شکار پر جھپٹنے اور اس کی تکہ بوٹی کر دینے کے لیے تیار تھا۔ ناقوب کی رہائش گاہ پہ ہونے والی گفتگو قریباً 2 گھنٹے بعد ختم ہوئی۔ پھر رہائش گاہ پر موجود افراد باہر نکلنا شروع ہوئے۔ ان میں سدرت بھی شامل تھا۔ وہ کچھ گمسم نظر آ رہا تھا۔ جلدی سے وہ اپنی گھوڑا گاڑی میں بیٹھ کر وہاں سے روانہ ہو گیا۔ تھوڑی دیر بعد ناقوب مالکی بھی باہر نکل آیا۔ اس کے گرد مسلح پہرے دار موجود تھے۔ موقع پر موجود لوگ ناقوب کے گرد جمع ہو گئے۔ ناقوب ایک اونچے چبوترے پر کھڑا ہو گیا اور مجمع کے سامنے تقریر کے انداز میں بولنے لگا۔ بولنے کے دوران میں زرد دانوں کی مالا اس کی انگلیوں میں مسلسل گردش کر رہی تھی۔ اس کا چہرہ تمتما رہا تھا اور آنکھیں ہمیشہ سے زیادہ خوابدیدہ ہو گئی تھیں۔ لمبے بالوں والے بدبودار لوگ بڑی عقیدت سے اس کے فرمودات سن رہے تھے اور اس بات میں سر ہلا رہے تھے۔ میں نے زری گل سے پوچھا، یہ کیا کہہ رہا ہے؟ کہہ نہیں رہا، بکواس فرما رہا ہے۔ ہاتھ دھو کر بچی کے پیچھے پڑا ہوا ہے۔ کہتا ہے کہ ہمارا بستی میں کوئی نہ کوئی ناجائز بچہ موجود ہے، اور جب تک یہ بچہ موجود رہے گا ہم پر سے قید کا وبال نہیں ٹلے گا۔ اس کا سوئی بار بار پاناما کی بچی زرغونہ پہ آ ٹکتا ہے۔ کہتا ہے کہ بے شک وہ بچی ہمارے پہلے سردار کا اولاد ہے، مگر دیوتاؤں کا قانون ہر کسی کے لیے ایک سا ہے۔ اگر ہم کو اس بچی پر شک ہے تو ہم اسے واپسی کی رسم سے پھر گزارے گا۔ لوگوں کی کیا رائے ہے؟ یہاں موجود لوگوں کا رائے تو آپ بھی دیکھ سکتا ہے۔ ان سب کا سر دماغ خالی ہے، اس لیے بیل کے مافک اوپر نیچے ہلتا جا رہا ہے۔ ناقوب کی تقریر اب کلائمیکس پر پہنچ چکی تھی۔ وہ ہوا میں ہاتھ چلا رہا تھا اور جوش میں تھوک اڑا رہا تھا۔ زرد دانوں والی مالا اب اس نے کلائی کے گرد لپیٹ رکھی تھی۔ میرا اور زری گل کا دھیان رات دن زرغونہ کی طرف لگا ہوا تھا۔ معلوم نہیں کب وہ اپنے دردناک انجام سے دوچار ہو جاتی۔ یوں لگ رہا تھا کہ سدرت بھی اس سلسلے میں بے بس ہے اور مصالحت آمیز خاموشی اختیار کیے ہوئے ہے۔ میرا دل چاہتا تھا کہ سدرت سے ایک ملاقات ہو جائے، لیکن ملاقات کے لیے کوئی ہیلا وسیلہ پیدا نہیں ہو رہا تھا۔ آج آ کے ایک صفدر کا سہارا تھا اور یہ توقع تھی کہ شاید وہ کچھ کر سکے۔ زرغونہ کی معصوم صورت بار بار میری نگاہوں میں گھومتی تھی۔ اس کا امید بھری نظروں سے میری طرف دیکھنا، میری باہوں میں آ کر خود کو محفوظ اور پرسکون محسوس کرنا، مجھے سب کچھ یاد آ رہا تھا۔ نہ جانے کیوں میرا دل کہتا تھا کہ وہ ناجائز نہیں ہے۔ اس کے خد و خال میں مجھے پاناما کی شباہت نظر آتی تھی، خاص طور سے اس کی آنکھوں کے رنگ اور تھوڑی کی بناوٹ میں۔ بے شک زرغونہ کی ماں کیرولین بے روی کا شکار ہو گئی تھی، لیکن یہ ضروری تو نہیں تھا کہ زرغونہ اس کی بے روی کا ہی نتیجہ ہو۔ زرغونہ کی عمر 6.5 کے لگ بھگ تھی۔ یقین سے نہیں کہا جا سکتا تھا کہ زرغونہ کی پیدائش کے وقت کیرولین اور صدر خان کے تعلقات تھے یا نہیں۔ یہ ساری سوچنے اور غور کرنے کی باتیں تھیں، لیکن جاتریوں کے پاس سوچنے سمجھنے کے لیے دماغ ہوتا تو وہ جاتری کیوں ہوتے؟ وہ بس فتویٰ جاری کرنا اور حکم دینا جانتے تھے۔ ان کے عقیدت مند ان سے بڑھ کر اندھے بہرے تھے۔ وہ سب کے سب اپنی روز افزوں بھوک کا حل معصوم بچی کی موت میں ڈھونڈنے لگے تھے۔ ناقوب کی بیوی ناموس ہر روز میری ٹانگ کی پٹی کر رہی تھی۔ زخم اب پہلے سے بہتر تھا۔ میں ہر روز دوپہر کے وقفے میں اپنی بیڑی گھسیٹتا ہوا ناقوب کی رہائش گاہ پہ چلا جاتا۔ وہ پہلے سے میری منتظر ہوتی۔
مرہم پٹی کے علاوہ وہ اکثر مجھے کھانے کے لیے بھی کچھ دے دیتی. وہ مجھ سے ہمدردانہ سلوک کر رہی تھی، لیکن یہ سلوک ایسے ہی تھا جیسے کوئی شخص اپنے پالتو جانور سے کرتا ہے یا کوئی آقا اپنے لاچار غلام سے. میں نے یہ اندازہ لگایا تھا کہ بوڑھا ناقوب اب اپنی بیوی کو ہر طرح سے خوش رکھنے کی کوشش کرتا ہے اور اس کی کوئی بات نہیں ٹالتا. ظاہر ہے کہ وہ ایک جوان بیوی کا بوڑھا شوہر تھا. اسے یہی کچھ کرنا تھا جو وہ کر رہا تھا. ہاں، کسی وقت اس کا جاتری پن جوش مارتا تھا اور وہ ناموس پر حکم چلانے کی کوشش کرتا تھا. ایک روز میری موجودگی میں ہی یہ واقعہ پیش آیا. وہ مقامی زبان میں ناموس کے ساتھ بلند آواز میں بولنے لگا. غالباً یہی کہہ رہا تھا کہ وہ ہر روز کیا ایک غیر مرد کو چار دیواری میں بلا لیتی ہے اور اس کی تیمارداری کرنے لگ جاتی ہے. جواب میں ناموس ایک دم ناراض نظر آنے لگی اور اٹھ کر اندر چلی گئی. میں بھی اپنی بیڑی کے ساتھ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتا واپس آ گیا. اگلے روز ناقوب بنفس نفیس ہمارے دڑبا نما کمرے میں موجود تھا. اس نے مجھے ساتھ لیا اور خود بیوی کے پاس پہنچایا. دونوں میاں بیوی راضی بازی نظر آ رہے تھے، لیکن یقینی بات تھی کہ اس راضی نامے سے پہلے جنگ و جدل ہو چکا تھا. اس جنگ و جدل میں عمر رسیدہ شوہر پر نوخیز بیوی کا پلڑا بھاری رہا تھا. میں نے زرغونہ کے بارے میں ناموس سے تقریباً روزانہ ہی پوچھ گچھ کرتا تھا. ناموس نے بتایا کہ واپسی کی رسم اور اس طرح کی دوسری رسمیں ڈھلتے چاند کی راتوں میں ادا نہیں کی جاتی، لہٰذا چند روز تک بچی کو کوئی خطرہ نہیں. ایک روز دوپہر کے وقت میں اپنی زخمی ٹانگ پر مرہم رکھوانے رہائش گاہ پہنچا. اتفاقاً گھر میں کوئی موجود نہیں تھا. گھوڑا گاڑی بھی نہیں تھی. صرف ایک گدھیڑ عمر خادمہ برآمدے میں بیٹھی ہوئی تھی. اس کا منہ دیوار کی طرف تھا اور وہ سوئی دھاگے سے کوئی کپڑا سی رہی تھی. یہ خادمہ بہری تھی، لہٰذا میری آمد سے قطعی بے خبر رہی. اسے آنی بیڑی کی وہ کھنک بھی سنائی نہیں دے رہی تھی جو زمین پر رگڑ کھانے سے پیدا ہوتی ہے. میں اس کے بالکل عقب میں پہنچ کر رک گیا. بالکل اچانک میرے ذہن میں خیال آیا اور تن بدن میں لہر سی دوڑ گئی. میں نے تیز نظروں سے گرد و پیش کا جائزہ لیا. آثار کہہ رہے تھے کہ اس خادمہ اور بیمار عورت کے علاوہ گھر میں اور کوئی موجود نہیں. بیمار عورت یعنی ناقوب کی پہلی بیوی ایک اندرونی کمرے میں پڑی مسلسل کھانس رہی تھی. اس کی طرف سے مجھے کیا خطرہ لاحق ہو سکتا تھا؟ میں نے تیزی سے آگے بڑھ کر ملازمہ کی گردن دبوچی اور اس سے پہلے کہ وہ کچھ سمجھ پاتی اس کا سر ایک طرف ڈھلک چکا تھا. میں نے اپنا مخصوص داؤ استعمال کرتے ہوئے اسے کم از کم 1 گھنٹے کے لیے انٹا غفیل کر دیا تھا. میں نے اسے آہستہ سے وہیں لٹا دیا جہاں وہ بیٹھی ہوئی تھی. یقیناً ہوش میں آنے کے بعد اسے کچھ پتہ نہیں چلتا کہ اس کے ساتھ کیا ہوا ہے. صرف گردن پر نیلگوں ابھار پیدا ہو جاتا اور سر ہلاتے ہوئے ٹی سے اٹھتی. لیکن اس چوٹ کے بارے میں بآسانی یہ سوچا جا سکتا تھا کہ یہ تیورا کر گرنے کے سبب پیش آئی ہے. اپنے بیڑی کو آہستگی سے گھسیٹتے ہوئے میں اس کمرے میں داخل ہوا جسے ناموس کا ذاتی کمرہ کہا جا سکتا تھا. یہاں طاقوں میں دیوی دیوتاؤں کی چوبی اور سنگی مورتیاں نظر آ رہی تھیں. کمرے کو سردی سے محفوظ رکھنے کے لیے دیواروں اور چھت پر کھالیں منڈ دی گئی تھیں. کمرے میں لکڑی کے بنے ہوئے 2-3 صندوق موجود تھے. اس کے علاوہ اخروٹ کی بنی ہوئی ایک منقش الماری تھی. عین ممکن تھا کہ مجھے اور زری گل کو پہنائی جانے والی بیڑیوں کی چابیاں اسی کمرے میں کہیں ہوں. کوئی ایسا آتشی ہتھیار بھی مل سکتا تھا جو ہمارے لیے کارآمد ثابت ہوتا. میں نے پہلے الماری کا قفل کھولا اور سامان کی تلاشی لینے لگا. یہاں سے کچھ حاصل نہیں ہوا مگر اتفاقاً زنانہ کپڑوں کی تہ میں رکھی ہوئی ایک چھوٹی سی چابی مل گئی. میں نے اندازہ لگایا کہ یہ چابی یقیناً کسی بہت اہم تالے کی ہے. کمرے میں موجود 2-3 تالوں پر میں نے یہ چابی آزمائی. آخر یہ چابی ایک ایسے 24 صندوق کو لگ گئی جو الماری کے پیچھے پہلو کے بل رکھا گیا تھا. کاٹ کباڑ میں رکھا ہوا یہ صندوق گرد آلود تھا. میں نے جلدی سے تالا کھول کر ڈھکنا اٹھایا. اس میں ناموس کے ذاتی استعمال کی چیزیں تھیں. چاندی کے پرانے گہنے، رنگ برنگے بٹن، بالوں میں اڑسے جانے والے رنگین پتھر، دھاگے کی رنگدار نلکیاں، ایک گڑیا جو یقیناً اس کے بچپن کی نشانی ہوگی اور ایک لکڑی کی چھوٹی سی مورتی. میں اس مورتی کو دیکھ کر حیران رہ گیا. کہنے کو تو یہ ایک مورتی تھی لیکن اس میں مجسموں کو یکجا کیا گیا تھا. ایک عورت تھی اور ایک مرد. مرد لمبے بالوں اور جنگلی شباہت والا مقامی شخص تھا. نوجوان عورت بھی مقامی تھی. نیم اریاں عورت نیم اریاں مرد کی باہوں میں تھی. دونوں 2 قالب اور یکجان نظر آ رہے تھے اور دنیا و مافیہ سے بے خبر تھے. میں آبنوس سے تراشی گئی اس ننھی سی مورتی کو محویت سے دیکھتا رہا اور سوچتا رہا کہ یہ شے پارا ناموس کے ذاتی سامان میں کیوں پڑا ہے. مورتی کے قریبی مجھے 2 گجرے بھی نظر آئے. یہ گجرے خوشنما جنگلی پھولوں سے بنائے گئے تھے. کسی وقت بالکل تروتازہ رہے ہوں گے اور خوشبو سے مہکتے بھی ہوں گے مگر اب وہ بالکل خشک ہو چکے تھے. اگر میں انہیں ان کی جگہ سے ہلانے کی کوشش کرتا تو وہ بکھر جاتے. معلوم نہیں کتنے مہینوں یا سالوں سے یہ مورتی کے قریب یوں ہی رکھے ہوئے تھے.
صاف اندازہ ہو رہا تھا کہ ان دونوں اشیاء کا تعلق ناقوب مالکی سے نہیں. وہ تو اٹھتے بیٹھتے دیوتاؤں کا نام جپتا اور مالا کو گردش دیتا تھا. وہ ناموس کا سے تحفے کہاں سے دے سکتا تھا؟ تو پھر ان اشیاء کا تعلق کس شخص سے تھا؟ عین ممکن تھا کہ یہ اشیاء ناموس کے ماضی کی نشانیاں ہوں. ماضی جو نوخیز تھا، حسین تھا اور امنگوں سے بھرپور تھا. اور یہ بھی ہو سکتا تھا کہ ان اشیاء کا تعلق ناموس کے حال سے ہو. یہ بات بعیداز قیاس نہیں تھی کہ اپنی موجودہ زندگی سے نامطمئن ناموس نے جسمانی اور ذہنی آسودگی کے لیے کوئی چور راستہ ڈھونڈ رکھا ہو. ایسا راستہ جس کے بارے میں جاتری ناقوب تصور بھی نہ کر سکتا ہو. میں نے تمام اشیاء کو ٹھکانے پر رکھ کر صندوق دوبارہ بند کر دیا. شاید میں مزید تلاشی بھی لے لیتا، مگر اسی دوران میں ناقوب کی بیمار بیوی خادمہ کو آواز دینے لگی. یہ آوازیں میرے لیے خطرناک بھی ثابت ہو سکتی تھی. میں جلدی سے باہر نکل آیا. صحن بدستور خالی تھا. برآمدے میں بحری خادمہ بے ہوش پڑی تھی. جو کپڑا وہ سی رہی تھی وہ اس کے گھٹنوں پر پھیلا ہوا تھا. میں اپنی آہنی بیڑی کے ساتھ بے آواز چلتا ہوا باہر آ گیا. اس رات میں دیر تک ناموس کے بارے میں سوچتا رہا. وہ ان ہزارہا لڑکیوں میں سے تھی جو اپنی غربت کے سبب امیر و عیار بڈھوں کے ساتھ بیاہ دی جاتی ہیں. ان کی قسمت میں اپنے ہی شباب کی آگ میں جلنا لکھ دیا جاتا ہے. ہر رات ان کے پہلو میں خراٹے گونجتے ہیں اور یک بستہ گوشت کی قربت ان کی رگوں میں مایوسی اونڈیلتی ہے. یکایک میں اپنے خیالوں سے چوک اٹھا. مجھے رہائشی حصے کی طرف سے ہلکی سی آہٹ سنائی دی. زری گل بے خبر سو رہا تھا. میں باہستگی اپنی جگہ سے اٹھا اور دروازے پر پہنچ گیا. دروازہ کھول کر دیکھا. عین اس وقت مجھے کھیولا نظر آیا. وہ ناقوب کی رہائش گاہ سے نکلا تھا اور پلک جھپکتے میں گلی کے اندر غائب ہو گیا تھا. یہ ہیولا ناموس کا ہرگز نہیں تھا، نہ ہی ناقوب کا تھا. ناقوب بھاری بھرکم تھا اور ناموس دبلی پتلی. یہ ہیولا درمیانے جسم کا تھا اور دراز قد بھی تھا. میں نے 3-4 روز پہلے بھی سیولے کو دیکھا تھا. ٹانگ کی تکلیف ان دنوں زیادہ تھی اور مجھے نیند نہیں آ رہی تھی. اد کھلے دروازے میں سے میں نے ایک پرچھائی دیکھی تھی. یہ پرچھائی رہائشی حصے کی طرف سے نمودار ہو کر گلی کی طرف نکل گئی تھی. اس وقت میں پرچھائی کی جسامت کا صحیح سے اندازہ نہیں لگا سکتا تھا. میں نے سوچا کہ شاید یہ ناقوب ہوگا. لیکن اگلے روز بشیر خان کی زبانی مجھے معلوم ہوا کہ ناقوب تو رات کے وقت جاتروں میں ہوتا ہے. ہاں، دن میں وہ فارغ ہوتا ہے اور سپہر تک گھر میں رہتا ہے. آج اتفاقاً میں نے پھر یہ پرچھائی دیکھ لی تھی اور دیکھی بھی ایسے موقع پر تھی جب میں پہلے سے ناموس کے متعلق شک میں مبتلا تھا. نیند جو پہلے سے آنکھوں سے اڑی ہوئی تھی اب بالکل اڑ گئی. میں زری گل کے قریب نیم دراز ہو گیا اور لحاف خوب اچھی طرح اوڑھ لیا. ابھی مجھے لیٹے ہوئے بمشکل 5 منٹ ہوئے ہوں گے کہ دروازے پر مدھم دستک ہوئی. میں اچھل پڑا. اتنی رات گئے اس غریب خانے پر کون تشریف لا سکتا تھا؟ گرم لحاف سے نکل کر پھر میں دروازے پر پہنچا. مدھم آواز ابھری. یہ میں ہوں ناشا، دروازہ کھولو. یہ کہاں سے آن ٹپکی؟ میں نے حیرت سے سوچا، پھر باہستگی دروازہ کھول دیا. وہ پھرتی سے اندر آ گئی. تاریکی کے سبب ہم ایک دوسرے کو نہیں دیکھ سکتے تھے، تاہم ناشا کی ہاپتی ہوئی سانسیں میرے کانوں تک پہنچ رہی تھیں. تمہیں کسی پہرے دار نے روکا تو نہیں؟ اس وادی میں کوئی پہرے دار اتنا ہوشیار نہیں کہ ناشا کو روک سکے، اور پھر ان جاتریوں کے پہرے دار تو انہی کی طرح کوڑ مغز ہوتے ہیں. میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ تمہیں یہاں دیکھوں گا. خیر، دیکھ تو تم اب بھی نہیں رہے ہو. ہاں، محسوس کر سکتے ہو. ہاتھوں سے محسوس کر سکتا ہوں. میری طرف سے تو اجازت ہے، لیکن میں جانتی ہوں تم ایسا کرو گے نہیں. تم تو دلوں میں جھانک لیتی ہو، اسی لیے تو ہر شخص سے بیزار رہتی ہوں. وہ میرے قریب ہی بیٹھ گئی. اس نے میرے ہاتھوں میں کوئی چیز تھمائی. یہ لوہا کاٹنے والی 2 آریاں تھیں. بڑی مشکل سے ملی ہیں، سنبھال کر رکھو، کسی وقت کام آئیں گی. کام آئیں بھی تو کیا فائدہ؟ جب تمہارے نزدیک یہ طے ہے کہ ہم اس وادی سے نکل نہیں سکتے تو پھر یہ بیڑیاں کاٹ کر کیا کر لیں گے؟ اتنی دور کی مت سوچو، جو مل رہا اسے تو سنبھالو. زرغونہ کا کچھ پتہ چلا؟ ہاں، وہ جاتروں کے تہخانوں میں ہے اور میرا اندازہ ہے کہ ناقوب ہی کی تحویل میں ہے. کاش ناقوب پر میرا بس چل سکے تو اسے رائفل کے زور پر اغوا کر کے کہیں لے جاؤں اور اس کے بدلے بچی کو چھڑوا لوں. تو کر گزرو نا ایسا. ضرور کر گزرتی، مگر میرے نالائق باپ نے زخمی ہو کر سب ستیہ ناش کر دیا. نہ وہ پیٹ میں خنجر کھاتا، نہ جاتریوں کی حفاظت کے اتنے سخت انتظامات کیے جاتے، اور نہ میں یوں بے بس ہوتی. مجھے تو لگتا ہے کہ بچی کے دن ہی پورے ہو چکے ہیں. یہ جاتری اسے چھوڑیں گے نہیں. خاص طور سے ناقوب تو گلا پھاڑ پھاڑ کر اعلان کر رہا ہے کہ بستی میں قحط کی وجہ گناہ کا وہ بوجھ ہے جو ناجائز بچی کی صورت میں ہماری گردنوں پہ رکھا ہے. ہو سکتا ہے کہ چاند کی پہلی تاریخ کو یہ لوگ بچی کو بھیٹ چڑھا دیں. آج کیا تاریخ ہے؟ مجھے ٹھیک سے نہیں معلوم. میرا خیال ہے مہینہ ختم ہونے میں 5-6 روز ہی باقی رہ گئے ہیں.
سردار سدرت کا رویہ کیسا ہے؟ ظاہر ہے کہ وہ اس کے مرنے والے دوست کی بچی ہے. وہ اپنی سی کوشش کرتا رہا ہے اور کر بھی رہا ہے، لیکن ہوگا یا وہی جو یہ سر پھرے جاتری چاہیں گے. میرا ذہن تیزی سے مصروف تھا. ناشا، ایک کام کرو. کیا؟ تم ناقوب کی بیوی کو جانتی ہو؟ چھوٹی والی کو؟ ہاں، کسی حد تک. اس کا نام ناموس ہے. تمہارے خیال میں وہ کیسی عورت ہے؟ بھائی کم از کم مجھ سے تو بہت اچھی ہے. میں اس کی جگہ ہوتی تو بہت پہلے بڈھے کا ٹیٹوا دبا چکی ہوتی. وہ کام سے کام رکھنے والی لڑکی ہے. بڑی خاموشی اور صبر سے غریبی کی سزا جھیل رہی ہے اور اپنی جوانی برباد کر رہی ہے. لیکن مجھے اس ایک لڑکی پر ایک شک سا ہو رہا ہے. کیا مطلب؟ میں نے مختصر الفاظ میں ناشا کو بتایا کہ میں نے 3-4 روز پہلے اور پھر ابھی تھوڑی دیر پہلے کیا دیکھا ہے. اس کے علاوہ میں نے اس تلاشی کی رودات بھی ناشا کو سنا دی جو میں نے آج چابیوں کی غرض سے لی تھی. ناشا حیرت اور تجسس سے سنتی رہی. آخر میں نے ناشا سے کہا کہ وہ یہ دیکھنے کی کوشش کرے کہ کیا واقعی ناقوب کے گھر میں کوئی آتا ہے یا یہ میرا وہم ہے. ناشا اس معاملے میں گہری دلچسپی لے رہی تھی. اس نے مجھے یقین دلایا کہ وہ 1-2 دن میں یہ کام کر گزرے گی. اس کے بعد وہ جیسے آئی تھی ویسے ہی چلی گئی. ناشا سے مجھے فنہنگ، جان چاول اور صفدر کی خیر خیریت بھی معلوم ہو گئی تھی. اس ملاقات کے بعد میں خود کو خاصا مطمئن محسوس کرنے لگا. 2 دن مزید گزر گئے. ناشا کے لیے میرا انتظار شدت پکڑتا جا رہا تھا. آخر تیسری رات اس انتظار کا صلہ مل گیا. میں اور زریگل دونوں جاگ رہے تھے. دروازے کے بالکل قریب مدھم آہٹ سنائی دی. زریگل بے اختیار بول اٹھا. ام کو تو لگتا ہمارا سالی آ گیا ہے. اس کے سامنے مت بول دینا ورنہ تمہارا ناریل توڑ دے گی، میں نے کہا اور دروازے کی طرف بڑھا. جو ہی دروازے پر مدھم دستک ہوئی اور ناشا کی دبی دبی آواز سنائی دی، میں نے دروازہ کھول دیا. وہ تیزی سے اندر آئی. خاصی پرجوش نظر آ رہی تھی. چھوٹتے ہی بولی، تمہاری بات بالکل ٹھیک نکلی. ناموس بستی کے ایک آدمی سے ملتی ہے. اس کا نام دامیل ہے اور وہ اس وقت بھی ناموس کے پاس موجود ہے. تم نے خود دیکھا اسے؟ اسی کا تو پیچھا کرتے ہوئے میں یہاں آئی ہوں. وہ بھی میرے سامنے گھر میں گھسا ہے. میرا اندازہ ہے کہ 2-2.5 گھنٹے وہ یہیں رہے گا. یہ ہے کون؟ یہاں پاس ہی رہتا ہے. لکڑی کی مورتیاں بناتا ہے. ابھی شادی نہیں ہوئی ہے اس کی. اپنے باپ کے ساتھ رہتا ہے. اونچا لمبا جوان ہے. اگر تم چاہو تو ہم ابھی جا کر ان دونوں کو پکڑ سکتے ہیں. کیا خیال ہے تمہارا؟ نہیں، ابھی نہیں. مجھے اس بارے میں غور کرنے دو. کچھ دیر ناشا اور میں اس نئی صورتحال کے بارے میں غور کرتے رہے. ناشا میرے لیے آج ایک بریٹا پسٹل بھی لے کر آئی تھی. اس کے علاوہ ایک چھوٹی سی ٹارچ بھی تھی. یہ دونوں اشیاء اس نے اپنے لبادے کے نیچے سے نکال کر میرے حوالے کر دی اور کہا کہ میں انہیں کوٹری کے اندر ہی کہیں چھپا لوں. میں نے اسے مشورہ دیا کہ فی الحال وہ واپس چلی جائیں اور کل سارا دن دامیل نامی اس نوجوان کے بارے میں مزید معلومات حاصل کرے. ناشا واپس چلی گئی. اس کے باہر نکلتے ہی میں نے دروازہ اندر سے بند کر لیا اور سوچنے لگا کہ ٹارچ اور پسٹل کہاں چھپایا جائے. ابھی بمشکل 5-10 سیکنڈ ہی ہوئے تھے کہ احاطے کے پھاٹک کی طرف سے کسی مقامی شخص کا گونجدار للکارا سنائی دیا. پھر یوں لگا کہ کوئی شخص چوبی پھاٹک سے ٹکرایا ہے. احاطے کے مغربی گوشے میں بندھے ہوئے کتے زور شور سے بھونکنے لگے. ایک فائر ہوا اور دوڑو پکڑو کی آوازیں آنے لگی. یہ آوازیں یقیناً ناقوب کے مسلح پہرے داروں کی تھی. میرے دل نے گواہی دی کہ ناشا احاطے سے باہر نکلتے ہوئے کسی مصیبت کا شکار ہو گئی ہے. مجھے پہلے سے یہ اندیشہ تھا کہ وہ جس طرح دندناتی ہوئی چلی آتی ہے کوئی مسئلہ ضرور کھڑا کر دے گی، اور آج یہ مسئلہ کھڑا ہو گیا تھا. میں نے تھوڑا سا دروازہ کھولا اور جھری میں سے جھانکنے کی کوشش کی، لیکن ناکامی ہوئی. کچھ دیر شور و غل سنائی دیتا رہا اور پھر آوازوں کا آہنگ دھیما پڑ گیا. یوں لگ رہا تھا کہ پہرے داروں کو ناکامی ہوئی ہے اور ناشا یا جو کوئی بھی وہ تھا بھاگ گیا ہے. اسی دوران میں ہمارے ساتھ والی کوٹری کا دروازہ پرشور آواز سے کھلا. ناقوب کے مسلح پہرے دار بشیر خان اور اس کے ساتھی سے بلند آواز میں باتیں کرنے لگے اور گالیاں دینے لگے. پھر ساتھ والی کوٹری کا دروازہ بھی کھل گیا. میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ یہ ہو کیا رہا ہے. میں زری گل سے پوچھنے کا ارادہ کر ہی رہا تھا کہ کچھ افراد ہماری دڑبہ نما کوٹری کی طرف بھی بڑھے. میں نے پسٹل اور ٹارچ جلدی سے چھت کی کڑیوں میں چھپا دیے. دروازے پر زوردار دستک ہوئی. زری گل نے دروازہ کھولا. ایک لہیم شہیم پہرے دار نے زری کو گریبان سے پکڑ کر جھٹکا دیا. وہ لڑکھڑاتا ہوا باہر تاریکی میں جا گرا. ایک دوسرے پہرے دار نے مجھے بھی ایسے ہی باہر کھینچ لیا. زمین پر گرنے سے زری گل کی ایک کوہنی تازہ گوبر میں لتھڑ گئی تھی. وہ سیخپا نظر آتا تھا مگر جانتا تھا کہ مزاحمت فضول ہے. پہرے داروں کا انچارج ٹوٹی پھوٹی پشتو بول سکتا تھا. اس نے آگے بڑھ کر میرا گریبان مٹھی میں جکڑا اور بولا، تمہارے کمرے سے نکلا تھا نا وہ لڑکی؟
कौन लड़की? मुझे तो कुछ नहीं पता। तो फिर किसको पता है? किसको पता है? वो चीखने लगा और मेरे चेहरे पर बेदरिक घूंसे मारने लगा। दूसरे पहरेदार ने जरीगुल की पिटाई शुरू कर दी। उसके हाथ में चीड़ की मोटी शाख थी। वो शाख से मुसलसल जरीगुल को जरबे लगा रहा था। मेरे पाँव में बीड़ी थी, लिहाजा मुक्कों की जरबात ने मुझे भी पुश्त के बल गिरने पे मजबूर कर दिया। पहरेदार ने मुझ पर ठोकरों की बारिश कर दी। मुझे अंदाजा हो रहा था कि पहरेदार नाशा को पकड़ नहीं पाए, बल्कि उसे ठीक से देख भी नहीं पाए, इसलिए वो उसके लिए लड़की का लफ्ज इस्तेमाल कर रहे थे। चंद मिनट बाद मुझे गिरेबान से पकड़कर उठा लिया गया और दूसरे मादारों के साथ दीवार से लगाकर खड़ा कर दिया गया। हम कुल 5 मादार थे। कीचड़ में लथपथ जरीगुल भी हम में शामिल था। मेरी और जरीगुल की तरह दीगर मादारों से भी मारा मारी की गई थी। वो सब हाँपे कांपे नजर आ रहे थे। इसी दौरान में नाकूब मालकी भी मौके पर पहुंच गया। यकीनन वो हंगामे की खबर सुनकर जातरों से दौड़ा आया था। पहरेदारों ने मुअद्दिबाना लहजे में उसे सूरत हाल से आगाह किया। वो गजबनाक नजर आने लगा। खड़े खड़े उसने बशीर खान के मुंह पर एक जोरदार तमाचा रसीद किया और मकामी जुबान में गुर्राने लगा। फिर वो मेरी और जरी की तरफ मुतवज्जा हुआ। मुदर्रजम की वसातत से इसने मुझसे कहा, अभी थोड़ी देर पहले कोई जवान लड़की यहाँ से निकल कर गई है। यकीनी बात है कि वो तुम 5 में से किसी से मिलने आई थी। इस छोकरी के साथ जिसने भी रंगरली की है ना, साफ साफ बता दे, वरना तुम 5 को सख्त अजाब झेलना पड़ेगा। हमारी कोठरी में ऐसा कुछ नहीं हुआ और मेरा ख्याल है कि 7 वाली कोठरी में भी ऐसी कोई हरकत नहीं हुई। इत्तेफाकन मैं जाग रहा था, मुझे कोई आहट की आवाज सुनाई नहीं दी। हो सकता है कि वो लड़की किसी और जानिब से आई और अहाता पार करके निकल गई हो, या फिर मैं बात करते करते चुप हो गया, मगर होशियार नाकूब ने मेरे दिल की बात पकड़ ली। तंजिया लहजे में बोला, या फिर हो सकता है कि मेरे ही किसी पहरेदार के साथ उस लड़की ने बिस्तर गर्म किया हो। नहीं, मैं ये बात तो नहीं कह सकता, लेकिन अगर लड़की वाकई यहाँ से निकली है तो फिर कहाँ से निकली है? तुम्हारी कोठरियों में से निकली है, और ज्यादा इम्कान इस बात का है कि तुम्हारी कोठरी से निकली है। उसने मेरा गिरेबान पकड़ लिया और हाथ में पकड़े मोटे दानों की तस्बीह इस जोर से मेरे चेहरे पर रसीद की कि रुखसार में अंगारे से उतर गए। वो मुक्कों और ठोकरों से मुझे बेदरिक पीटने लगा। साथ साथ वो नामालूम जुबान में गालियां भी दे रहा था। फिर वो पीछे हट गया और गहरी सांसें लेने लगा। इतनी सी मुशक्कत ने उसके घुनज़दा जिस्म को निढाल कर दिया था। थोड़ी देर बाद वो कदरे पुरसुकून हुआ तो मेरी तरफ उंगली उठाकर बोला, तुम इन सबसे ज्यादा खतरनाक हो और इस बस्ती के लिए सबसे ज्यादा नहज भी। ये तुम ही हो जिसने वापसी की रस्म खराब की और हमारी बस्ती की मुसीबतों में इजाफा किया। तुम अब भी बाज नहीं आ रहे हो और मेरी पाक 4 दीवारी में गंदा खेल खेल रहे हो। मैं पूरे यकीन से कह सकता हूँ कि वो औरत तुम्हारी कोठरी से निकल कर गई है। किसी और मादार में इतनी हिम्मत नहीं कि नाकूब की 4 दीवारी में ऐसा शैतानी काम करे। उसके साथ ही उसने वजनी तस्बीह फिर मेरे मुंह पर रसीद की। मेरा दिल चाहा चीख कर कहूं, तेरी 4 दीवारी में शैतानी काम मैं नहीं, तेरी चहीती बीवी कर रही है, और जिसके साथ कर रही है वो भी थोड़ी देर पहले तक तेरे बिस्तर में मौजूद था। लेकिन ऐसा कहना कमजरफी थी। मेरी बात से इस लड़की पर हुर्फ आता था, जो कैसी भी थी लेकिन हमारे साथ हमदर्दी कर चुकी थी, और देखा जाता तो वो जो कुछ कर रही थी उसमें इससे ज्यादा खुद नाकूब का कसूर था। उसने एक नौजवान लड़की को अपनी खिजा रसीदा जिंदगी से वाबस्ता करके उसकी उमंगों और अरमानों का खून किया था। उस पर मजहब और रस्म रिवाज के पहरे बिठाए थे और ऊंची 4 दीवारी में मुक़ीद कर दिया था। ऐसी घटाटोप तारीकियों में ऐसी ही बिजलियां चमका करती हैं। ऐसी पवित्र 4 दीवारियों के तारीक कोने खुदरों से वैसी ही बरहना मूर्तियां मिला करती हैं जैसी नामूस के मुकफ्फल संदूक से मिली थी। लकड़ी की वो छोटी सी हशर सामा मूर्ति मेरी निगाहों में चमकने लगी। अभी थोड़ी देर पहले नाशा ने मुझे बताया था कि नामूस से ताल्लुकात कायम करने वाला दामिल नामी नौजवान लकड़ी की मूर्तियां बनाता है। यकीनन संदूक से बरामद होने वाली मूर्ति भी उसी के जज्बात का शाकार थी। नाकूब ने अपने पहरेदारों को हुक्म दिया कि हम 5 मादारों को छत से उल्टा लटका दिया जाए और मुसलसल भूखा प्यासा रखा जाए। सुबह होते ही उस हुक्म पर अमल किया गया। हमें सख्त सर्दी में घने दरख्तों तले उल्टा लटका दिया गया और गाहे गाहे चीड़ की शाखों से पीटा गया। मेरा ख्याल था कि ये जागुसल सजा देर तक जारी रहेगी, लेकिन बादस दोपहर हमारी जान खलासी हो गई। शायद बनिए की जहनियत रखने वाले नाकूब के खोपड़े में ये बात आ गई थी कि अगर हमें तवील सजा दी जाएगी तो फार्म का कामकाज कौन करेगा। उसने हमारे लिए थोड़ी अजियत को ज्यादा जाना और हमें फार्म के काम पे लगा दिया। शाम को जब हम कोठरी में पहुंचे तो जरीगुल का मूड सख्त खराब था। एक तो वो चोटें जो उसके सारे जिस्म पर बारिश की तरह बरसी थी, और दूसरे बेइज्जती का वो एहसास जिसने उसके पठानी खून में उबाल पैदा कर रखा था। यही 2 वजूहात थी जिनके सबब उसका मुंह दुरफिट्टे मुंह हो रहा था। मैंने उसका मूड बदलने की कोशिश करते हुए कहा,
مجھے تمہارے سنا ہوا ایک شعر یاد آ رہا ہے, پتہ ہے کون سا؟ اس نے کوئی جواب نہیں دیا, تاہم سوالیہ نظروں سے میری طرف دیکھنے لگا. میں نے کہا, ہم بھی بے سہارا, تم بھی بے سہارا, فٹے منہ تمہارا, فٹے منہ ہمارا. اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ کا گزر تک نہیں ہوا. بے حد سنجیدگی سے وہ بولا, استاد صاحب, ہم سب کچھ برداشت کر سکتا ہے, لیکن بے عزتی ہم سے برداشت نہیں ہوتا. بھائی جس راستے پہ چل نکلو یہاں سب کچھ چلتا ہے. میں نے پہلے ہی کہا تھا, اگر میرے ساتھ چلنا ہے تو بہت کچھ برداشت کرنا پڑے گا. ہم اپنا بات نہیں کر رہا استاد صاحب, آپ کا بات کر رہا ہے. آپ کا بے عزتی ہم کو کسی طرح ہضم نہیں ہوتا. ہمارا دل چاہتا ہے کہ آپ پر ہاتھ اٹھانے والے کو چیر پاڑ کر رکھ دے. اگر آج ہمارے پاؤں میں لوہے کا یہ گولا نہ ہوتا نا, تو شاید ہم آپ کا سارا ہدایتیں بھول جاتا اور ان بدبودار جانوروں پر جپٹ پڑتا.